नाज़रीन, लाहौर में नून लीग से ताल्लुक रखने वाले अफजल खोकर के खोकर पैलेस के इर्द गिर्द दुकानों को मिसमार किया गया। ये एक बहुत जबरदस्त ऑपरेशन था जिसमें एलडीए की मशीनरी इस्तेमाल की गई, लेकिन जो अमला था वो डीसी ऑफिस का इन्वॉल्व था। अब सवाल ये पैदा होता है कि एलडीए के अमले ने इस कार्रवाई के अंदर बराह रास्त हिस्सा क्यों नहीं लिया और एलडीए ने अपनी मशीनरी जो है वो उन 13 दुकानों और चंद झोंपड़ियों को मिसमार करने के लिए क्यों दी। अब सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान का जो ऐलान है कि मुल्क में कब्जा माफिया का खात्मा किया जाएगा, तो क्या कब्जा माफिया सिर्फ नून लीग से ताल्लुक रखती है? क्योंकि इस शहर में रहने वाले लोग ये इल्जाम आयद करते हैं कि असद खोकर, करामत खोकर, नदीम बारा जैसे जो लोग हैं वो भी लाहौर शहर के अंदर कब्जों में इन्वॉल्व हैं और ये फहरिस्त एक तवील फहरिस्त है। शहर के अंदर ऐसे भी इलाके हैं जिनमें तामीरात की गई हैं ग्रीन एरियाज के ऊपर, और चूंकि वो इलाके जो हैं पीटीआई से ताल्लुक रखने वाले लोगों के हैं, इसलिए उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाती। एहतसाब जब यकतरफा हो तो उसके ऊपर सवाल उठते हैं। एहतसाब अगर बेलाग हो तो सब खुश होते हैं, क्योंकि एक जानिब वजीर आजम इमरान खान नाजायज तामीरात के बाद 12 लाख का जुर्माना अदा करके अपने बनीगाला पैलेस को रेगुलराइज करवा लेते हैं, तो दूसरी जानिब कराची में महमूदाबाद नाले के इर्द गिर्द लोगों के मकानात मिसमार किए जाते हैं। एक रियासत में दो निजाम क्यों? एक रियासत में एक जैसा इंसाफ क्यों नहीं मिलता? इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं मोहतरम राना मोहम्मद अरशद साहब, पीएमएलएन को रिप्रेजेंट करते हैं। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहतरमा उज़मा कारदार, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट करती हैं, और हमें ज्वाइन किया मोहतरम अमजद इकबाल साहब ने, हमारे उस्ताद हैं, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। आप तीनों का बेहद शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। मैं राना साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। ये जो खोकर पैलेस के अतराफ में ऑपरेशन हुआ, आपके ख्याल में जायज ऑपरेशन था या इसके पीछे सियासी मकासद थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उवैस इकबाल साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आपके लाहौर न्यूज़, आपके न्यूज़ टीवी चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ। आप हमेशा कौमी इश्यूज़ पर बात करने का मौका देते हैं। मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, जो आपने अपने इंट्रो में कहा, अफजल खोखर साहब मेंबर नेशनल असम्बली हैं, छोटे भाई सैफ खोखर मेंबर सूबाई असम्बली हैं, और उनके बड़े भाई चौधरी शफी साहब जो थे वो 97 में मेंबर ज़िला काउंसिल मेंबर पंजाब असम्बली थे लाहौर से। इशू ये है कि ये जो जोहर टाउन है और ये जो एरिया है ये मोस्टली खोखर बरादरी का ही था, और खोखर बरादरी में 50% से ज्यादा लोग जो हैं वो अब पीटीआई में हैं, इससे पहले काफ लीग में थे। और जो मनशा बम का एक इशू चला जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने एक्शन लिया था, तो वो आपने तस्वीरें देखी थी कि वो चौधरी सरवर साहब के साथ थे, फिर वो चौधरी आजाद साहब के साथ थे पीटीआई के साथ। वो इसमें मुझे कोई इतराज नहीं कि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से तल्लक रखना जुर्म नहीं। इशू ये है सरकारी जमीन पर कब्जा करना जुर्म है, वो मैं हूं या अफजल खोखर हूं या असद खोखर हूं या नदीम बारा हो या ज़हीर खोखर हूं या इमरान खान न्याजी साहब हों, सरकारी जमीन पर कब्जा करना किसी का हक नहीं। लेकिन इशू ये है कि एक जमीन अगर सैफ खोखर साहब ने एक आदमी के बाद दूसरा और तीसरा और चौथे आदमी से अगर खरीदारी की है, अगर वो जगह ट्रस्ट की है, तो वो ट्रस्ट को मिलना चाहिए। आया ट्रस्ट गवर्नमेंट का है या ट्रस्ट प्राइवेट कंपनी का है? ये जमीन जो बागुजार करवाई गई है ये नाजायज जमीन नहीं थी? मैं अर्ज ये करना चाहता हूं, ये नाजायज जमीन नहीं है, ये सैफ खोखर का रजिस्ट्री वाला रकबा है। बरादरान ने 131 है। मेरी बात हुई एलडीए में सर, खोकर बरादरान ने 131 केनाल अराजी की जो रजिस्ट्री दिखाई उसको हाथ भी नहीं लगाया गया। ये जो अराजी फ्रंट के ऊपर थी इसकी कोई रजिस्ट्री खोकर बरादरान इंतजामिया को नहीं दिखा सके। राना साहब, नहीं, इंतजामिया कौन सी? आप देखें कि मशीनरी एलडीए की है और अफराद हैं डीसी ऑफिस से, ये बात ठीक है। और वहां पर जो लोग साथ इंतजामिया के खड़े थे वो टाइगर फोर्स के थे। माय पॉइंट इज, वहां 13 अगर स्टे ऑर्डर हैं या 11 हैं तो वो कोर्ट से हैं, और कोर्ट को डिसीजन लेना चाहिए और कोर्ट के डिसीजन पर अमल होना चाहिए। अगर कोर्ट एक डिसीजन करती है कि ये पोजेशन नाजायज है अफजल खोखर साहब का, तो मैं बिल्कुल उसको तस्लीम करूंगा। और अगर जमीन के ऊपर जिसके ऊपर ऑपरेशन हुआ स्टे ऑर्डर था 13 के करीब
11 या 13 के करीब स्टे ऑर्डर हैं और 2 स्टे ऑर्डर अफजल खोखर मैं वापस आपके पास आता हूं राणा साहब, मैं वापस आपके पास माय पॉइंट, अगर वो प्रॉपर्टी गवर्नमेंट की है तो फिर वो गवर्नमेंट को जानी चाहिए थी, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के पास कोई डायरेक्शन कोर्ट की नहीं थी। ये मैं समझता हूं दींगा मस्ती की गई है, ये हुकूमती मशीनरी को हमारे खिलाफ इस्तेमाल किया गया है, ये ज्यादती है, ये किसी के साथ नहीं होना चाहिए। जबकि चंद दिन पहले जब इमरान खान साहब ने खुद कहा कि मेरे बहनोई बरकी साहब का प्लाट था और सीसीपी और आईजी तब्दील किए, उमर शेख साहब को इसलिए लाया। मैं कहता हूं कि अगर बरकी साहब इमरान खान साहब के बहनोइया उनके कब्जे प्लाट पर भी कब्जा हुआ तो नहीं होना चाहिए। मैं वापस आपके पास आता हूं। लेकिन हर प्लाट के लिए कब्जा खत्म कराने के लिए मुझे ये बताइएगा तो लोग ये सवाल करते हैं कि वजीर आजम इमरान खान की जो नाजायज तामीरात हैं वो 12 लाख रुपए जुर्माने के एवज रेगुलराइज हो जाती हैं, लेकिन जो खोकर पैलेस है उसको सिर्फ और सिर्फ इसलिए उसके अतराफ में दुकानों को निशाना बनाया गया कि वो नून लीग से ताल्लुक रखते थे। बहुत सारे ऐसे अफराद खोकर बरादरी के, जैसा कि राणा साहब ने पिन पॉइंट किया, पीटीआई से ताल्लुक रखते हैं और लाहौर में उनके ऊपर इल्जामात हैं कि उन्होंने नाजायज कब्जे कर रखे हैं, एक के खिलाफ भी कार्रवाई नहीं हुई, क्यों? जी बहुत शुक्रिया अवैस, आपने मुझे इनवाइट किया। एक तो पहली बात मैं आपको बताऊं कि पीटीआई की हुकूमत है जो पहली दफ़ा वागुजार करवा रही है वो हुकूमत की जमीनें कब्जा माफिया नहीं, कब्जा जिसने भी कब्जा किया हुआ है उन सब से छुड़वाया जा रहा है बिला तफरीक। आपने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की बनी गाला की जो प्रॉपर्टी की बात की है, जरा उसके बैकग्राउंड में प्लीज जरा चले जाया करें, आपको हकायक से आगाह होना चाहिए। ये जो बनी गाला की जो प्रॉपर्टी है, ये जिस जमाने में उन्होंने कंस्ट्रक्शन अपनी वहां पे करवाई थी या ली थी, तो ये रूरल एरियाज में आता था, ये अर्बन एरियाज में नहीं आता था। और उस वक्त जो वहां की यूनियन काउंसिल थी वहां से इसकी अप्रूवल ले ली गई थी, लेकिन उसके बाद जब ये अर्बन एरियाज में आ गया तो फिर वो नए सिरे से उसकी जो थी वो रजिस्ट्रेशन और सारा जो उसका जुर्माना किस बात का फिर नहीं, अब नए अगर अर्बन डेवलपमेंट में वो आ गई है, चेंज हो जाए तो फिर तो कोई जुर्माना नहीं बनता ना, जुर्माना नहीं है, बाकायदा फाइन पेनल्टी पे की गई है, पेनल्टी एडमिशन ऑफ गिल्ट होता है उसमें। अरे भाई वो जुर्माना नहीं था। अच्छा। अगर वो चूंकि रूरल से अर्बन में एक नई डेवलपमेंट थी जो उन्होंने फॉलो नहीं की थी, उसके लिए उनको करना पड़ा। लाहौर में खोकर बरादरी से ताल्लुक रखने वाले पीटीआई के अफराद जो हैं वो नाजायज कब्जा छुड़ाने वाले अफसरान को नजर नहीं आते उसमें। बिल्कुल, अगर उन्होंने भी किया हुआ है तो उनके खिलाफ भी ऑपरेशन होगा। देखिए ये खोखर बरादरान है, ये आज की इनकी कार्रवाइयां नहीं है, ये तो आपको पता है कि ये एंटी करप्शन एस्टैब्लिशमेंट ने रेफरेंस भेजा था अपना शेखुपुरा डीसी को, तो उन्होंने पंजाब इसको भेजा, तो इन्होंने 2003 में भी 1025 कनाल शेखुपुरा डिस्ट्रिक्ट में इन्होंने नाजायज ट्रांसफर करवाई हुई है। ये कोई पहली वारदात नहीं है इनकी। एक बात बताइएगा, अभी भी नहीं, आपने कहा कि अगर पीटीआई वालों ने नाजायज कब्जा किया हुआ है तो वो भी कब्जा छुड़वाया जाएगा। बिल्कुल। लेकिन पहले बारी नून लीग से ताल्लुक रखने वाले लोगों को मुझे एक बात बताइए, उसमें जब कोई ऑपरेशन किया जाता है, उसमें जब भी कोई गवर्नमेंट की जानिब से ऑपरेशन किया जाता है, उसमें ये बताइएगा कि उन दुकानदारों को दुकानों से सामान तक निकालने का टाइम नहीं दिया गया। मैं अभी आ रही हूँ पंजाब असेंबली के सेशन से, वहां पे इन्होंने बड़ा वावेला नून लीग के एमपीज़ ने मचाया। नहीं, मेरी बात सुन लें। और उन्होंने कहा कि ये हो गया और गिरा दिया और चादर और चार दीवारी का इन्होंने लिहाज नहीं किया और दुकानदारों का लिहाज नहीं किया। तो राजा शारद साहब जो हमारे लॉ मिनिस्टर हैं, उन्होंने खड़े होके बड़ा क्लियर इनको बताया कि कई नोटिसेस भेजे जा चुके थे, लेकिन इन्होंने कोई उसका रिस्पॉन्स नहीं दिया। कि वो अपना सामान दुकानों में रखकर बैठे हुए थे। जो कानूनी कार्रवाई की जरूरत थी वो सारी मलूज़े खातर रखी गई थी और उसके बाद एक्शन लिया गया। अमजद साहब, ये सारी गुफ्तगू आपने सुनी, विदाउट कोटिंग डायरेक्ट क्वेश्चन, क्या फीडबैक है आपका? क्या ये ऑपरेशन ठीक हुआ? देखिए, इसमें चूंकि ये केस अदालत में है और वहाँ पे अभी ये मेरा ख्याल है कल दोबारा से वहाँ पे ये रिट भी कर रहे हैं, और
ویٹ کرنا چاہیے تھا اس بات کا کہ عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے. جب دیکھیں بہت سارے معاملات اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ وہاں پہ کچھ جو دکانیں مسمار کی گئی ہیں ان کے اوپر سٹے آرڈر تھا, سٹے نہیں کیس تھا, ان کے اوپر کیس تھا, عدالت میں چل رہا تھا. لیکن معاملہ یہ ہے کہ جو سٹے کی جو بات ہوتی ہے نا وہ دو طرح کے وہاں پہ کیسز تھے. ایک تھے ان کی کنسٹرکشن کے والے تھے جس کا انہوں نے نقشہ ایل ڈی اے کو جمع کروایا. ایل ڈی اے نے اس کی جو ملکیت ہے اس کے حوالے سے لیٹر لکھا تھا ڈی سی آفس کو یا محکمہ مال کو, جس کا میرا خیال ہے کہ 2-3 دفعہ لیٹر گیا وہاں سے ایل ڈی اے سے, لیکن اس کا کوئی جواب نہیں دیا گیا. لیکن عظما تو کہہ رہی ہیں کہ باقاعدہ جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کی جانب سے ان دکانداروں کو لیٹرز بھیجے گئے تھے. اگر معاملہ کورٹ میں ہے تو کس طرح سے لیٹرز بھیجے جا سکتے ہیں امجد صاحب؟ نہیں, وہ ہو سکتا ہے ان کا جو نالج ہے وہ زیادہ ہوگا, لیکن میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ وہاں پہ نوٹسز گئے. امجد صاحب یہ لگتا ہے کہ نیٹی گریٹی میں جائے بغیر یہ جو آپریشن تھا یہ قبضہ مافیا کے خلاف بے لاگ آپریشن کا حصہ تھا یا یہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ تھا؟ دیکھیں یہاں پہ بہت سارے ایسے کام ہوتے ہیں جو کہ جائز بھی ہوتے ہیں اور ان کو کرنا چاہیے, لیکن اس طریقے سے کیے جاتے ہیں کہ وہ پولیٹیسائز ہو جاتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ میرا خیال ہے کہ جب آپ وہ احتساب تفریق سے کرتے ہیں نا تو وہ پھر وہ ٹارگیٹڈ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, اور اس کو بھی یہ کہہ سکتے ہیں کہ پولیٹیکلی یہ موٹیویٹڈ تھا. اور اسی وجہ سے اس کے پیچھے ایک لمبی سٹوری ہے جس کا حوالہ رانا صاحب نے بھی دیا اور محترمہ نے بھی دیا کہ یہاں پہ ایک آپ کو پتا ہے کہ ایک کچھ عرصہ پہلے جو کیس ہوا تھا اور اس کے بیک گراؤنڈ میں یہ سارا سلسلہ چل بھی رہا تھا. اور اس حوالے سے میرا خیال ہے کہ یہ اس میں میں تھوڑا سا یہ کھوکھر برادران کی جب بات آتی ہے تو اس میں ان کے اوپر کوئی ایک کیس نہیں ہے وہاں پہ. اس حوالے سے بے شمار کیسز ہیں, ان کے اوپر الزامات بھی ہیں. ایک پرسپشن جس کی ہم بات کرتے ہیں وہ بھی ہے کہ قبضہ مافیا کے طور پر یا ان کے مختلف جگہوں کے اوپر مختلف لوگوں کے پراپرٹیز کے اوپر قبضہ کرنے کے حوالے سے ان کے اوپر الزامات ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ ثابت اسی طرح کے الزامات اسد کھوکر پہ بھی ہیں, کرامت کھوکر پہ بھی ہیں. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ انہی کی برادری کے کچھ لوگ جو جب چلے جاتے ہیں دوسری جماعت میں, پی ٹی آئی میں, حکومتی جماعت میں, تو پھر ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی, انٹچیبلز بن جاتے ہیں, تو ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی. تو پھر یہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی کہ اس کو یہ ٹارگیٹڈ کہا جا سکتا ہے اور پھر اس کو پولیٹیسائز بھی کیا جاتا ہے. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ آپریشن ٹھیک ہوا ہے لیکن آپریشن اکراس دا بورڈ نہیں ہوا ہے؟ نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جی کہ دیکھیں کیس چونکہ عدالت میں موجود تھا اس کے فیصلے کا انتظار کرنا چاہیے تھا. اس حوالے سے یہ ایل ڈی اے نے آپریشن نہیں کیا, یہ بات کلیئر رکھیے گا. یہ آپریشن محکمہ مال نے, یہ ڈی سی نے کیا تھا, لیکن مشینری انہوں نے ضرور ایل ڈی اے سے لی, لیکن یہ کیس ان کی طرف سے تھا. جو ان کا جو انہوں نے جمع کروایا ہوا تھا نقشہ وہ ان کے پاس تھا, ایل ڈی اے کے پاس. تو عظما اتنی جلدی تھی گورنمنٹ کو کہ جو معاملہ عدالت میں ہے اس کا فیصلہ ہونے کا بھی انتظار نہ کیا گیا؟ اسٹے آرڈرز کے پیچھے چھپنے سے تو کچھ فائدہ نہیں ہوگا. یہ اینٹی کرپشن کا, یہ توہین عدالت ہے عظما, اینٹی کرپشن کا کیس تھا, یہ اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کا کیس تھا. یہ جو ریفرنس تھا یہ اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کے ڈی جی کو آیا ہے پنجاب کو, اور انہوں نے سارے دیکھیں جو بھی کیس ہے معاملہ جب سب جوڈس ہے, جب تک عدالت اس کا فیصلہ نہیں کر دیتی, یہ تو ان کو پرانا ان کا وتیرہ ہے کہ جب یہ پھنستے ہیں, جب آپ عدالتوں کو بائی پاس کر سکتی ہیں, آپ عدالتوں کو بائی پاس کر سکتی ہیں, ایک لکونہ عدالتوں کو تالے ڈال دیں. یہ تو ایک لکونہ ہے نا. آپ نے اس لکونہ کو فل کیے بغیر کیسے آپریشن کیا؟ آپ نے اس لکونہ کو فل کیے بغیر کیسے آپریشن کیا؟ اسٹے آرڈر کا مطلب ہے بائنگ ٹائم. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, وہ کوئی تو وہ سٹے آرڈر انلیگل ہوتا ہے, سٹے آرڈر انلیگل ہوتا ہے, سٹے آرڈر انلیگل ہوتا ہے, بس یہ سٹے آرڈر انلیگل ہوتا ہے. آپ کی گورنمنٹ نے, آپ کی گورنمنٹ نے سٹے آرڈر کو وائلیٹ کر کے انلیگل کام کیا. عظما آپ کی گورنمنٹ نے سٹے آرڈر کو وائلیٹ کر کے انلیگل کام کیا. 1.5 ارب کا یہ 1.5 ارب کی ملکیت کے 38 کنال سے جو یہ رانا ارشد صاحب, یہ پنجاب حکومت کی لینڈ تھی, ٹھیک ہے, یہ کوئی ان کے والد کی جائیداد نہیں. رانا ارشد صاحب یہ توہین عدالت کا معاملہ بنتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ سرکاری زمین نہ ہمارے والد صاحب کی ہے, بالکل ٹھیک ہے, اور نہ کسی اور کے والد صاحب کی ہے, اور اگر وہ سرکاری زمین ہے عوام کی ہے تو پھر وہ عوام کی ہے. اور مجھے بتا دیا جائے, ہم بھی اسی پرانے پاکستان میں 10 سال گورنمنٹ میں رہے اور کیبنٹ ممبر تھا, ریونیو بورڈ اس کا پاس آنرشپ ہے یا ایل ڈی اے کے پاس ہے, اور وہ ایل ڈی اے جو لوگوں کے پلاٹ ہڑپ کر کے پیسے لے کے لوگوں کو پلاٹ نہیں دیتا,
और फिर मैं अर्ज करना चाहता हूं, नहीं राणा साहब एक सेकंड, डायरेक्टली इस बात को आंसर कीजिए कि आपके ख्याल में ये जो ऑपरेशन खोकर पैलेस के अतराफ में किया गया, इसके ऊपर तौहीन अदालत की कार्रवाई बनती है? क्या स्टे ऑर्डर को वायलेट किया गया? अवैध साहब जी, स्टे ऑर्डर छोटी कोर्ट का हो चाहे बड़ी कोर्ट का हो, स्टे है, ये एग्जेक्टिव या डीसी ऑफिस या एसी या तहसीलदार का इख्तियार नहीं है। हाँ, ये नोटिंग करके अपने सरकारी वकील को लेकर हियरिंग पर जाते हैं और स्टे को लोकेट कराते हैं। आईनी तरीका यही है। लेकिन क्योंकि बादशाह सलामत ने जब कहा कि जनाब मेरे बहनोई का प्लाट था तो मैंने सीट पे बदल दिया, वही माइंड सेट है। और अगर सैफ खोकर साहब और सैफ खोकर साहब ने वो जमीन डायरेक्ट कब्जा किया है तो मैं समझता हूं कि बिल्कुल गवर्नमेंट को वापस करनी चाहिए थी, स्टे ऑर्डर वेकेट करके। हम खुद सैफ से मिलेंगे, लेकिन अगर सैफ साहब ने खरीदी हो एक आदमी से, जिससे सैफ ने खरीदी हो उसने दूसरे से खरीदी हो और चौथे आदमी से खरीदारी की गई हो, तो फिर चाहिए ये था कि उन सारे लोगों को लाते और जिस डीसी के दौर में, जिस पटवारी के दौर में ये डॉक्यूमेंट तैयार हुए थे, अगर वो जाली हैं उनको गिरफ्तार अमजद इकबाल साहब जब और पीआई में एक सेकंड अमजद इकबाल साहब जब पीआई कॉलोनी में वजीर आजम के बहनोई के प्लॉट का मामला उठा था, तब भी बात स्टे ऑर्डर की आई, तो मेरे प्रोग्राम में जो पीटीआई के गेस्ट थे वो भी यही कह रहे थे जो उस्मा कारदार कह रही है कि स्टे ऑर्डर जो है उसके पीछे लोग छुप जाते हैं, वो बाइंग टाइम होता है। लेकिन अगर स्टे ऑर्डर के पीछे लोग छुप जाते हैं, वो एक लीगल एंटिटी है, जो क्या रियासती इदारे हैं उस स्टे ऑर्डर को वायलेट कर सकते हैं? अमजद साहब नहीं, कोई भी नहीं कर सकता। ये वो किया गया ऑर्डर्स हैं अदालत के जो होते हैं उनको आप वायलेट नहीं कर सकते। और ये जिस प्लाट का आप हवाला दे रहे हैं वो भी उनके बहनोई को नहीं मिल सकता, आज के दिन तक नहीं मिल सकता। बल्कि वो एक प्लाट नहीं है, उसके साथ और भी जुड़े हुए कुछ प्लाट है, वो पूरे का पूरा एक केस है उसकी। देखिए इसके पीछे हो क्या रहा है, हम ये जिस तरह से जब हुकूमत अपने ही अदालती निजाम को बाईपास करेगी तो लोगों के अंदर क्या तासुर जाएगा? अमजद साहब नहीं किया गया ना। देखिए बात मैं वही कह रहा हूं कि जी कि वो जो प्लाट का जिसका आप हवाला दे रहे हैं वो प्लाट वापस हो गया, वो अदालती हुक्म के ऊपर वापस हुआ। अदालत ने कहा कि ये कैसे आप कर सकते हैं, और वो उसको हालांकि आई वाज रेफरिंग टू दिस खोकर पैलेस ऑपरेशन। जी मैं यही कह रहा हूं कि जी देखिए बात ये है कि वहां पे तो नहीं हो सका, लेकिन यहां पे जिस तरह से इसकी कोई और इन्होंने कोई निकाल के कोई दरमियान में किया होगा, मेरे इल्म में नहीं है। वैसे मैं आपको ये क्लियर सी बात करूं कि मेरे इल्म में नहीं है कि वहां पे स्टे था, मेरे ख्याल में केस अदालत में था और इस दौरान इन्होंने ये सारी प्रोसीडिंग की जो डीसी ने, और वहां पे ऑपरेशन करवाया वो वागजार करवाने के लिए, क्योंकि इसमें जो आते हैं रेवेन्यू का रिकॉर्ड जो अभी तक बताता है। देखिए इन्होंने नक्शा पास करवाने के लिए वहां पे भेजा, लेकिन वहां से 3 दफा वो कहते हैं रिमाइंडर गए। अच्छा उस्मा मुझे एक बात बताइएगा, मलकियत नहीं बताई उन्होंने। मुझे एक बात बताइएगा कि पीटीआई के जो लोग हैं उनकी नजर में अदालती स्टे ऑर्डर की कोई अहमियत नहीं है? मैंने आपको अभी गुजारिश की थी कि आपके लॉ मिनिस्टर हैं राजा बशारत साहब, और वो पहली दफा नहीं आए, वो कई दफा वजीर रह चुके हैं, बड़े 25 साल 30 साल से वो एमपीए हैं, तो वो कोई ऐसे गैर जिम्मेदाराना बात नहीं करेंगे। उन्होंने पूरे हाउस को खड़े होकर बताया कि जो कार्रवाई की गई है पूरी कानूनी चाराजोई के साथ की गई है, उसमें कोई किसी किस्म का रूल वायलेट नहीं किया गया है। जो तमाम जो कवायद और जवाबत जिनका आप जिक्र कर रहे हैं वो पूरे होने के बाद ये ऑपरेशन हुआ है, ये ऑपरेशन हुआ है। अब आज इसकी क्या वैल्यू है? ये देखें नहीं, स्टे ऑर्डर की क्या वैल्यू है? आपके ये जो मेहमान हैं ये भी कह रहे हैं कि अब मुझे खुद भी इतना वो इमीडिएटली मैं आपको नहीं बता सकती। नहीं, मैंने आपसे जनरलाइज्ड क्वेश्चन किया है, मैंने आपसे स्पेसिफिक सवाल नहीं किया है। आपने अपनी गुफ्तगू में कहा कि लोग स्टे ऑर्डर के पीछे छुप जाते हैं, इसका मतलब ये है कि आप स्टे ऑर्डर वेकेट किए बगैर पुलिस को कैसे यूज कर सकते हैं कोई भी कब्जा छुड़वाने में? आपके मेहमान कह रहे हैं क्या पता स्टे ऑर्डर ना हो, सिर्फ मैं आपसे इस इंसिडेंट की बात नहीं कर रहा हूं। आपको याद होगा कि पीआईए कॉलोनी में वजीर आजम के बहनोई का जो प्लॉट था उसके ऊपर स्टे ऑर्डर था, ये बात एस्टैब्लिश्ड है। आप लोगों ने स्टे ऑर्डर को वायलेट किया, आप लोगों ने ऑपरेशन किया उस्मा। नहीं तो वो भी नहीं मिला, आपने जवाब सुन लिया तो फिर ऑपरेशन क्यों किया? तो फिर ऑपरेशन आप मुझे ये बताएं, ऑपरेशन क्यों किया? स्टे ऑर्डर की मौजूदगी में ऑपरेशन क्यों किया? इस वाले केस में नहीं था, ठीक है, उसमें भी मुझे नहीं पता हुआ था कि जी राणा साहब, जी राणा साहब, मैं और अब तो सीसीपीओ भी नहीं है यहाँ पे, पता नहीं कौन सी बात है। इतने काबिल सीसी। मैं एक तो ये अर्ज करूंगा
کہ یہ جو آج واگزار کروایا گیا ہے یہ سٹے ایک نہیں سٹے 11 یا 13 کے قریب ہیں. ٹھیک ہے. 11 13 جی کیونکہ 13 دکانیں تھیں. نہیں میں کہہ رہا ہوں کیونکہ 13 دکانیں تھیں اس میں. میں مذاق نہیں کر رہا. اگر کسی کو انفارمیشن نہیں ہے تو وہ لے لے, کیونکہ میں ایک ٹاک شو پہ کر کے آؤں تو وہاں جو رپورٹر تھا اس نے ذکر کیا تھا 13 کا, اور 2 کہا تھا کہ 2 سٹے سیف کھوکھر اور افضل کھوکھر کے بھی ہیں وہاں پر. ایشو یہ ہے سٹے کو ختم کرنا عدالت کا ہی اختیار ہے. ان کو عدالت سے ڈر نہیں لگتا رانا صاحب کا اختیار ہے نہ منسٹر. رانا صاحب اگر ایسا ہی ہے تو ان لوگوں کو عدالت سے ڈر نہیں لگتا؟ ان کو یہ تو معذرت سے سب کچھ بھول چکے ہیں, اور ان کو تو خدا نہیں یار اس سے کیا 15 دن میں 4 دفعہ بجلی مہنگی کرتے ہیں اور 1.5 مہینے میں 3 دفعہ تیل مہنگا کر کے ایک سیکنڈ دیجیے امجد صاحب. اگر رانا صاحب کی بات کو, کیونکہ میں نے بھی اور ہم نے ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا رانا صاحب جو نیوز پبلش ہوئی ہے آن لائن ریسورسز میں, جو بڑے اسٹیبلش میڈیا ہاؤسز ہیں, انہوں نے بھی یہ رپورٹ کیا ہے جو رانا صاحب بات کر رہے ہیں کہ سٹے موجود تھا, توہین عدالت کی کاروائی انیشیٹ ہو گئی ہے. اگر رانا صاحب کی بات کو درست مان لیا جائے تو اس کے بعد جو انتظامیہ ہے وہ اتنی دلیر کیسے ہو سکتی ہے امجد صاحب, یہ بتائیے گا. دیکھیے میں نے 3 دفعہ یہ بات کی ہے, میں پھر یہ بات کرتا ہوں کہ دیکھیے جو کھوکھر برادران کا کیس تھا پہلے چل رہا وہ ایل ڈی اے کے ساتھ تھا. ایل ڈی اے کی کاروائی روکنے کے لیے انہوں نے سٹے لیا ہوا تھا. ٹھیک ہے, ابھی یہ جو کاروائی کی یہ ڈی سی آفس نے کی, یہ محکمہ مال نے کی, اور وہ جس راستے کا آپ ذکر کر رہے تھے وہ کچھ اس طرح کا راستہ تھا کہ جو مشینری تھی وہ ایل ڈی اے کی استعمال کی گئی اور جو عملہ تھا وہ ڈی سی آفس کا استعمال کیا گیا. ہاؤ کنوینینٹ, یہ تو ڈاجنگ دا لا ہو گیا نا امجد صاحب. یہ بالکل آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ جی کہ چونکہ ان کے پاس جو لا منسٹر جو موقف پیش کر رہے ہیں اس کے مطابق یہ ہے کہ جی کہ یہ چونکہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن یا محکمہ مال کے ساتھ ان کے ڈسپیوٹ کا سٹے نہیں تھا, ان کا سٹے تھا ایل ڈی اے کے ساتھ. ایل ڈی اے کو انہوں نے جو ریکوائرمنٹ تھی اس کا انہوں نے ان کو نقشہ پیش کر دیا. نقشے کی ملکیت ظاہر کنفرم کرنے کے لیے ایل ڈی اے نے محکمہ مال کو یا ڈی سی آفس کو یا جو بھی آپ کہہ سکتے ہیں ان کو جو خط لکھے تھے اس کا کوئی جواب نہیں آیا تھا ان کے پاس, اور انہوں نے اسی کی سہارا لیتے ہوئے یہ ڈی سی آفس نے کاروائی وہاں پہ کی. مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے اور ناظرین جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اس سارے معاملے کے اوپر مزید پروب کریں گے, اپنے گیسٹ سے بات کریں گے. اسٹے ود اس. سر ویسے آپ کو اپنے رپورٹ ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ نون لیگ سے تعلق رکھنے والے افضل کھوکھر, ان کے بھائیوں کے کھوکھر پیلس کے اطراف میں جو انتظامیہ کی جانب سے آپریشن کیا گیا اس میں ایک بہت دلچسپ ٹیکٹک استعمال کیا گیا. چونکہ سٹے آرڈر ایل ڈی اے کو دیا گیا تھا کہ ایل ڈی اے اس کے اوپر کوئی کاروائی نہیں کر سکتی, تو مشینری ایل ڈی اے کی استعمال کی گئی اور عملہ جو تھا وہ ڈی سی آفس کا استعمال کیا گیا. رانا ارشد صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا جان بوجھ کر کیا گیا؟ میرا خیال یہ ہے کہ یہ ایل ڈی اے کا رونا روتے رہے. یار میں بھی اسی پرانے پاکستان میں ایل ڈی اے کا ممبر تھا اور اس کا جو چیئرمین ہوتا ہے وہ چیف منسٹر ہوتا ہے اور اسی طرح وائس چیئرمین. ایشو یہ ہے کہ اگر ایل ڈی اے میں رہتے ہوئے ہم انڈر پاس بناتے ہیں نہر والا گڑی شو والا 1.4 کلومیٹر, تو اس جرم میں احد چیمے کو بتاؤ ڈی جی جناب گرفتار کر لیتے ہیں آپ, اور ماشاءاللہ یہاں تو قانون کدھر ہے اور آنے والا کون ہے اور اڑ کیسے رہا ہے. یہ ہے ایک پاکستان, 2 نہیں 3 نظام ہے. ایک بادشاہ سلامت جو بولے اس کو قانون, اور وہ پریزیڈنسی سے آرڈیننس جاری ہوتا ہے. اگر عمران خان صاحب کا گھر ریگولر ہوتا ہے 12 لاکھ تک بانے کا, تو پھر افضل کھوکھر بھی ممبر صوبائی اسمبلی ہے. نہیں وہ تو عثمان نے بتا دیا نا, وہ رورل جو ایریا تھا وہ کنورٹ ہوا شہری ایریا میں. نہیں کنورٹ ہوا میرے بھائی, نہیں ہوا. پھر جرمانہ نہیں بنتا نا, پھر جرمانہ نہیں بنتا. تو عمران خان صاحب کو جرمانے کی رقم دینی چاہیے گورنمنٹ کی جانب سے. جب ایریا ڈیولپ ہوتا ہے یا شامل ہوتا ہے تو ایز اٹ از تمام فائلیں شفٹ ہوتی ہیں, جرمانہ نہیں ہوتا. رانا صاحب
آپ LDA کے رانا صاحب آپ LDA کے ممبر ہیں. رانا صاحب گھر نہیں گرایا گیا, بتائیے گا پورے پاکستان میں غریبوں کے گھر گرا دیے رانا گئے. صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ لاہور شہر کے اندر بہت سی ہاؤسنگ سوسائٹیاں ایسی ہیں جو گرین ایریاز کے اوپر بنی ہوئی ہیں, ایسی بھی ہیں جو راوی فرنٹ کا جو ایریا ہے ان ہاؤسنگ سوسائٹیز نے کیپچر کر رکھا ہے, لیکن صرف اور صرف کھوکر پیلس کے اطراف میں جو آپریشن ہے اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ اویس صاحب, سیف کھوکھر کا نام نمبر 1 ہے. 50 لوگ جو مسلم لیگ نون کے MNA MPs ہیں ان کی لسٹ بادشاہ سلامت نے جاری کر دی ہے. ٹھیک ہے, یہ ہے وہ سارے نون لیگ کے ہیں, سارے نون لیگ کے. اور عمران خان نیازی صاحب آپ بولے نہ بنے, آپ نے تو زمان پارک میں نیا محل بنایا ہے, اس کا بھی آپ کو صاحب قوم کو دینا پڑے گا لاہور میں رہتے ہوئے. ہر آدمی جواب دہ ہے. اور اس کے بعد صرف میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سیف کھوکھر اور افضل کھوکھر مسلم لیگ نون کا حصہ ہیں, وہ مسلم لیگ نون کے لیے کام کرتے ہیں. جو چور ہوتا ہے نا اس کے پاؤں نہیں ہوتے, جیسے فانڈ فنڈ کیس میں خان صاحب آپ کے پاؤں نہیں. اگر چوری نہیں کی خان صاحب تو تلاشی دے دیں, وہ ایسے بابر کہتا ہے. آپ سٹے کے پیچھے چھپے ہیں, آپ نے 5 دفعہ سٹے آرڈر بھی لیے فانڈ فنڈ کیس کے, اور اس کے بعد پھر آپ نے 20 دفعہ وکیل بھی چینج مجھے ایک کیے. بات بتائیے گا کہ یہ جو الزام آ رہا ہے رانا ارشد کی جانب سے کہ صرف افضل کھوکر کا معاملہ نہیں ہے, آگے بھی 50 نون لیگ کے لوگوں کی لسٹ جو ہے وہ تیار پڑی ہے اور کاروائی جو ہے وہ ایشو ہو گئی ہے, ایگزیکٹلی ایشو ہو چکی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تو سیدھی سیدھی پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہوئی نا عظما. ماشاءاللہ جی, ان کے رونا چیخنا چلانا آپ سن لیں اور آپ محظوظ ہو لیں, کیونکہ یہ جو 2002 سے یہ کھوکھر برادران جو ہیں یہ سارے ان کے زیر سایہ پلے بڑے ہیں, اور انہوں نے 2003 میں یہ 1025 کنال کی جو شیخو پورہ ڈسٹرکٹ میں جو پوری ٹرانسفر ہوئی ہے ان کے نام پہ, یہ جو کہہ رہے ہیں نا پٹواری کو پکڑ لیں, یہ تحصیلدار کو پکڑ لیں, یہ ان کے زمانے کے تحفے ہیں. انہوں نے اتنے سال گزار دیے, کیوں نہیں کسی کو پکڑا, کیوں یہ سارے قبضہ مافیاز جو ہیں ان کو پروان چڑھنے دیا, کیوں یہ سارے جو ہیں ناجائز تجاوزات جو ہیں ایک بات بتائیے گا, ایک بات بتائیے گا کہ یہ سارا کا کیا دھرا ہے جو کہ اب ہمارے سامنے وہ جو چودھری ہماری حکومت نے پہلی دفعہ ایکشن کیا ہے اور واگزار کرائی ہیں اربوں روپے کی زمینیں. عظما ایک بات بتائیے گا کہ وہ چودھری پرویز الہی جن کو عمران خان صاحب کبھی ڈاکو کہا کرتے تھے, چودھری ظہور الہی روڈ پر ان کے گھر ہیں, وہ ڈبل روڈ ہے اور آدھی روڈ پر چودھری برادران کی جو ذاتی استعمال کے ڈالے ہیں, جو گاڑیاں ہیں, 24 گھنٹے وہاں پر پارکنگ کے طور پر وہ روڈ کیپچر ہو چکی ہے, لیکن کبھی بھی کسی ٹریفک پولیس والے نے ان سے وہ روڈ واگزار کروانے کی بات نہیں کی. وہاں پر ٹریفک جام ہوتا ہے, وہاں پر بچوں کا سکول ہے, لیکن کسی میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ جو ذاتی پارکنگ کے لیے استعمال کر رہے ہیں اس آدھی سڑک کو اسے واگزار کروایا جائے. عظما یہ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں. دیکھیں یہ آپ نے بات تو کہاں سے کہاں پہ کی ہے. میرے خیال میں ان کے گھر میں تو اندر امجد صاحب میں غلط کہہ رہا ہوں, جگہ ہی نہیں, اندر اتنی جگہ نہیں ہے, وہ سیکیورٹی تو وہ باہر سڑک یوز کر لیتے ہیں. دیکھیں ان کی سیکیورٹی ہے, وہ سپیکر پنجاب اسمبلی ہے, وہ سپیکر پنجاب اسمبلی ہے, پوری سڑک استعمال کر سکتے ہیں, ان کا پروٹوکول عوام کا داخلہ بند ہو ان سکتا کی ہے. سیکیورٹی ہے. امجد صاحب یہ بات ٹھیک ہے, تو آپ مجھے یہ بتائیں, امجد صاحب یہ بات ٹھیک ہے جو کر رہے ہیں, آپ مجھے یہ بتائیں ایسے یہ ان کی سیکیورٹی کے لیے ایک آدھ گاڑی ہوتی ہے وہاں, ایک آدھ گاڑی سیکیورٹی کے لیے. آپ کو پتا ہے IG آفس کے باہر ایک سڑک بند کی گئی تھی سیکیورٹی کے لیے, بہت سے سرکاری دفاتر کی ایک سڑک بند کی گئی تھی اور اس کو عدالتی حکم کے ساتھ کھولا گیا تھا ان سڑکوں کو. آپ کو پتا ہے کہ وہاں پہ کتنا سینسٹیو ایریا ہے, جہاں پہ تھانہ سیول لائن ہوا کرتا تھا کبھی, اب CCPO کا آفس ہے, اس سڑک کو کافی عرصہ بند رکھا گیا, لیکن وہ عدالتی حکم کے کھلوائی گئی تھی ساری. اور یہ بھی اس کے اوپر کوئی ہمیں بطور شہری اس کے اوپر کہیں کسی کا آواز تو اٹھانی چاہیے نا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے, چاہے سیکیورٹی کے نام پہ ہو چاہے کسی اور کو, اس کو اپنی دیوار سڑک کے اوپر قبضہ کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی نا. میں ماڈل ٹاؤن کی رہائشی ہوں, وہ تو شہباز شریف نے اور حمزہ شریف نے وہ غلط کر رہے ہیں, پھر یہ بھی غلط کر رہے ہیں, نواز شریف کے گھر کے وہ غلط کر رہے ہیں تو یہ بھی غلط کر رہے ہیں. انہوں نے اپنے قبضے میں لیا ہوا تھا, ہمارا اندر آنا جانا مشکل ہوا تھا, وہ سڑکیں کھلوائی گئیں, عدالت نے کھلوائی. میں آپ سب کے پاس واپس آتا ہوں, میرے پاس ٹیلی فون لائن پر اس وقت محترم افضال طالب صاحب موجود ہیں, بہت سینئر صحافی ہیں, ہمارے دوست بھی ہیں. افضال صاحب یہ جو کھوکر پیلس کے اطراف میں گورنمنٹ نے آپریشن کیا ہے, یہ واقعی قبضہ مافیا کے خلاف آپریشن تھا یا یہ جو آپریشن تھا یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن تھی جیسا کہ رانا ارشد صاحب دعویٰ کر رہے ہیں؟ اسٹے آرڈر جی, اسٹے آرڈر کے باوجود
افضال صاحب جی بالکل اصل میں یہ جو ہے نا صورتحال یہ ہے کہ چونکہ یہ ڈسپیوٹ تقریباً 38 کنال زمین کا ہے جو چل رہا ہے. اب کھوکھر پیلس کے حوالے سے ایک جو ہے EDOR کی رپورٹ ایک ڈسٹرکٹ سطح پہ ایک کمیشن بنایا گیا. کمیشن کی رپورٹ کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ یہ زمین جو ہے وہ سرکاری زمین ہے جس کو غلط کاغذات بنا کر اپنے نام شامل کیا گیا تھا. اس سے پہلے تقریباً 1 مہینے پہلے پریشن شروع ہوا لیکن وہ ورکروں نے کھوکھر برادری کے جو باقی برادری تھی انہوں نے. افضال صاحب یہاں پر ایک بڑی انٹرسٹنگ آبزرویشن یہ ہے کہ جو سٹے آرڈر تھا وہ LDA کے خلاف دیا گیا تھا اور DC آفس نے اپنا عملہ استعمال کیا اور مشینری جو تھی وہ LDA کی استعمال کی, لیکن LDA کا کوئی اہلکار اس آپریشن میں انوالو نہیں تھا. افضال صاحب نہیں اس کا جو ڈیمپ 4 ہے نا وہ اس میں شامل تھا اور چونکہ یہ بڑا سینسٹیو مسئلہ تھا, چونکہ پہلی دفعہ آپریشن ناکام ہو گیا تھا اس لیے اضلاعی انتظامیہ اور LDA نے مل کر یہ پلاننگ کی کہ کس طریقے سے یہ سکسیسفلی آپریشن کر دیا جائے. اب اس دن 3 گرد گرائے, ایک ورکشاپ سیل کی, ٹھیک ہے, اور باقی جو ایک مارکیٹ کو مسمار کر کے تحویل میں لے لیا گیا. اس لیے انہوں نے میڈیا کی کوریج بھی بند کر دی تھی کہ کوئی بندہ جو ہے یہاں آنا تاکہ اس میں مداخلت نہ ہو. جہاں تک رہا کھوکھر برادری کا ان کا تو موقف یہی ہے کہ یہ زمین ہماری ہے تو اس لیے ہماری, لیکن اگر یہ زمین ان کی تھی اگر ہے اور تو بورڈ آف ریونیو میں تو یہ بھی چیز ثابت نہیں ہو سکی کیونکہ بورڈ آف ریونیو نے جو فرد بدر کہتے ہیں اسے جو آج سے 50 سال 100 سال پہلے. افضال صاحب ایک بات بتائیے گا کہ عدالتی جو کاروائی ہے وہ مکمل ہونے سے پہلے, عدالتی فیصلے کا انتظار کرنے سے پہلے انتظامیہ کو کیا یہ آپریشن کرنا چاہیے تھا جو مروجہ قانون ہے اس کے مطابق؟ ایگزیکٹلی بالکل ٹھیک بات ہے آپ کی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ چونکہ ڈی سی او صاحب سے ہماری بات ہوئی تھی وہ کہتا ہے جی ہمیں قانون کی طرف سے کوئی بانڈنگ نہیں تھی. یہ اسے غلط بیانی ہے کہ ہمارا سٹے تھا. اگر سٹے ہوتا تو اگر ہائی کورٹ سٹے ہو تو ہم ہائی کورٹ کی خلاف ورزی کبھی نہیں کر سکتے تھے. یہ ایک کمیٹی بنائی گئی تھی, کمیٹی کی سفارشات کے بعد یہ چیزیں فائنل ہو گئی کہ یہاں پہ جو ہے یہ زمین. افضال صاحب جو کھوکر برادری کے لوگ پاکستان تحریک انصاف سے لاہور میں تعلق رکھتے ہیں جن کے اوپر بھی الزامات ہیں کہ انہوں نے بھی ناجائز قبضے کر رکھے ہیں, زمینوں پہ پراپرٹی بنا رکھی ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف بھی کاروائی ہونی چاہیے جس طرح سے افضل کھوکر کے خلاف ہوئی؟ جی بالکل یہ بات ٹھیک ہے. اگر گورنمنٹ پنجاب میں اور پرائم منسٹر جب ادھر آیا تھا تو پورے لاہور اور بلکہ پاکستان کے قبضہ گروپوں کے خلاف جو فیصلہ کیا ہے اسے سیاسی بنیاد پہ نہیں ہونا چاہیے. اور یہ بات اگر کسی حد تک مان بھی لی جائے تو میں سمجھتا ہوں لاہور میں چاہے کھوکر برادری ہو چاہے کوئی بھی لاہور میں قبضہ گروپ ہو اس کے خلاف بلا امتیاز کارروائی ہونی چاہیے تاکہ گورنمنٹ کی جو سٹانس ہے وہ کلیئر ہو سکے. لیکن کیا بلا امتیاز کارروائی جو ہے وہ شروع ہو سکی ہے افضال؟ آج تک تو کبھی نہیں ہوئی. آج تک تو کبھی نہیں ہوئی. افضال ہمارے ساتھ ہی رہی گا. رانا صاحب یہی پہ ساری گفتگو کا جو کرکس ہے اس پروگرام کا کہ لوگ یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ آپریشن غلط تھا, لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپریشن جو ہے وہ اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے, کس فرد کا کس جماعت سے تعلق ہے اس کو نہیں دیکھنا چاہیے. سر میں نے جو عرض کیا, افضال تعالی صاحب بڑی فہم و فراست رکھتے ہیں, میں نے بھی وہی بات کی تھی کہ اگر وہ گورنمنٹ کی ہے وہ گورنمنٹ کے پاس جانا چاہیے اور طریقہ کار وہی ہونا چاہیے جو اگر عدالت اس میں انوالو ہے تو پھر عدالت کو ڈائریکشن دینی چاہیے. لیکن افضال صاحب نے DC صاحب کو کوٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم نے کسی عدالتی حکم کی خلاف ورزی نہیں کی. ڈی سی صاحب ہیں, آج ادھر ڈی سی ہیں اور اس سے پہلے جنگ لگے ہوئے تھے, ہم نے ان کو جنگ میں لگایا. ڈی سی صاحب ہے نا, سدا بار اختیار ہے, لیکن ایشو یہ ہے کہ جب یہ قبضہ ہوا کوئی ڈی سی تھا کہ نہیں تھا, کوئی پٹواری تھا کہ نہیں تھا, ان کو گرفتار کیوں نہیں کیا گیا؟ کرنا چاہیے تھا. اور میں عرض کروں گا 29 لاکھ کی محکمہ سائز گاڑیوں کے پیمنٹ لینے کے بعد ان کو پلیٹیں نمبر نہیں ایشو کر رہا. یہ بھی نون کے کھاتے میں ڈال دیں, یہ بھی افضل کھوکر کے پیسے لے گی پنجاب گورنمنٹ, اور وہ جو کارڈ ایشو کرنے تھے وہ بھی ایشو نہیں ہو رہے اور 1.5-2 سال سے ایشو نہیں ہو رہے. اور صرف اس بات پہ سٹک کرے, پھر میں نے عثمان کے پاس جا رہا ہے. صرف ایک بات بتائیں کہ لاہور کا ڈپٹی کمشنر کیا غلط بات کوٹ کر سکتا ہے؟ جی رانا صاحب میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں, آج کل بینکوں میں فرار ہو رہا ہے, آج کل یونیورسٹیز میں ڈبل فیسیں لی جا رہی ہیں, آن لائن فیسیں لی گئی اور اب اسٹوڈنٹ کو بلا کر ان سے پیسے لیے جا رہے ہیں. گورنمنٹ کسی نام کی چیز ہے نہ ٹٹال, نہ مہنگائی کنٹرول, نہ ایجوکیشن کنٹرول. اور بینکوں نے آج فیصل بینک نے میرے ایک عزیز کے ساتھ فراڈ کیا اور انفارمیشن گورنمنٹ والے دیتے ہیں.
जब अगर बैंक से टेलीफोन आएगा और हाईजैक करके सिस्टम को पैसे निकाल लिए जाएंगे तो मुझे बता दिया जाए कि इमरान खान साहब क्या कर रहे हैं। ठीक है, और गवर्नमेंट क्या कर रही एक है। बात बताइएगा कि वो हैवी मशीनरी जो खोकर पैलेस के अतराफ में एलडीए की हैवी मशीनरी उस सारी नाजायज तजावुजात, मुबैना नाजायज तजावुजात को गिराने के लिए इस्तेमाल की गई, क्या उस मशीनरी या उस जैसी और मशीनरी से लाहौर का कूड़ा करकट नहीं उठाया जा सकता? देखिए, जो कूड़े करकट की आप बात कर रहे हैं, वो जो मशीनरी जो टर्किश कंपनी की थी वो उनको चाहिए था कि वो हमें दे के जाएं। वो जब कोर्ट ने ये ऑर्डर दिया था, वो मशीनरी जब असलम इकबाल साहब ने जाके उसका मुआयना किया तो उसमें से 65% जो थी नाकारा थी। ठीक है, वो इस्तेमाल के काबिल ही नहीं थी। सिर्फ 35% थी जो कि हमने इस्तेमाल की। एलडीए की फिर हमने प्राइवेट गाड़ियां, फिर हमने जो मैनेजमेंट थी वो क्या कर रही थी? मैं उसी की बात कर रही हूँ ना, जो टर्किश वेस्ट मैनेजमेंट थी। फिर आप लोगों ने प्राइवेट गाड़ियां हायर की, फिर प्राइवेट गाड़ियां हायर की हैं। तो वो अब काम क्यों नहीं कर रही हैं? काम कर रही है कूड़े भाई, के ढेर लगे हुए हैं, बिल्कुल काम कूड़े कर के रही ढेर हैं। लगे हुए हैं, कूड़े के ढेर। अब इतना ज्यादा कूड़ा जो है वो एक दिन में तो नहीं है, ये इन्होंने कितने दिन में हो एक जाएगा? महीने से ये कितने कोर्ट दिन में हो केस चल जाएगा? रहा कितने था। दिन में हो जाएगा? देखें, जो 1 अरब में जो कूड़ा आपका उठना चाहिए था वो 14 अरब में आपने उसका ठेका दिया हुआ था। खुदा का खौफ कूड़े के ढेर लगा दिए, टैक्स पेयर का पैसा है, कूड़े के ढेर लगा दिए। इंशाल्लाह आप टैक्स पेयर के पैसे को इस्तेमाल ही नहीं कर रहे। वो तो चले करते थे ना, वो लोग तो इस्तेमाल करते थे टैक्स पेयर का पैसा। आप लोग तो टैक्स पेयर से पैसा भी लेते और इस्तेमाल भी नहीं करते। आप ये अब सारा जो एक महीना पूरे लाहौर शहर को कचरा कुंडी में तब्दील कर दिया आप लोगों की गवर्नमेंट ने। के साथ मिलके टर्किश कंपनी ठीक, अफजाल, मैं वापस आपके पास आता हूं। अफजाल मुझे एक बात बताइएगा। कूड़ा मेन रोड पे जानबूझ के फेंकवाया, जानबूझ के फेंकवाया। अफजाल मुझे एक बात बताइएगा, उसको एम्बैरेस किया जा सके। मुझे अफजाल एक बात बताइएगा कि हालिया दिनों में पीटीआई की गवर्नमेंट ने 14.5 अरब रुपए के 4 जो मेगा प्रोजेक्ट्स हैं वो अनाउंस किए हैं, जिनमें एक इकबाल टाउन में फ्लाईओवर भी शामिल है। इतने पैसे हैं गवर्नमेंट के पास, तो वो जो पैसे हैं उससे लाहौर शहर को साफ नहीं किया जा सकता, और वही मशीनरी जो कब्जा माफिया के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है उस मशीनरी को पब्लिक इंटरेस्ट में डाइवर्ट नहीं किया जा सकता? अफजाल, जस्ट फॉर योर ओवरव्यू मैं पूछ रहा हूं। नहीं, बिल्कुल आपने बिल्कुल ठीक कहा। एक्चुअली ये बात है, ये हुकूमत की LWMC और लोकल गवर्नमेंट और ज़िला इंतजामिया की नहली है। जब इन्हें पता था कि 1 साल पहले 31 दिसंबर एग्जैक्टली खत्म हो रहा है तो इन्हें उससे पहले प्लानिंग करनी चाहिए थी, तो इन्होंने प्लानिंग क्यों नहीं की? इन्हें पता था कि जब जो इनसे एग्रीमेंट है तुर्की कंपनियों के दरमियान, वो कंटेनर भी नहीं बना रहे, वो गाड़ियां की भी सही नहीं कर रहे, वो वर्कशॉप में खड़ी हुई थी, तो इन्हें उससे पहले तमाम इक़दाम करने चाहिए थे, जो इन्होंने नहीं किए। और अचानक चूंकि जब टेक ओवर किया तो इनके पास गाड़ी भी नहीं थी, फिर इन्होंने सेफ सिटी को भी लेटर लिखा कि हमारे कंटेनर चोरी हो गए। अब सूरत यह है कि अब प्राइवेट सेक्टर से इन्होंने लेके काम चला रहे हैं 40 दिन के लिए, तो ये काम बहुत बहुत शुक्रिया अफजाल तालिब, आपने हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया। नाज़रीन, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, लेकिन ब्रेक पर जाने से पहले जो राना अरशद साहब ने पॉइंट शेयर किया था, बल्कि जो सवाल उठाया था कि जब ये नाजायज तामीरात खोकर पैलेस के अतराफ में की जा रही थी, उस वक्त जो इन्वॉल्व ऑफिसर थे उनके खिलाफ कोई कार्रवाई क्यों नहीं की गई, इसका जवाब हम अमजद साहब से लेने की कोशिश करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि खोकर पैलेस के अतराफ में जो इंतजामिया की जानिब से ऑपरेशन किया गया वो पॉलिटिकली मोटिवेटेड था या नहीं। अमजद इकबाल साहब, जो राना साहब ने सवाल उठाया है कि वो अफसरान, वो डिप्टी कमिश्नर, वो पटवारी, वो महकमा माल के लोग जिनके जमाने में ये नाजायज तामीरात, मुबैना नाजायज तामीरात हुई, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई क्यों नहीं होती? देखिए, ये फिर वही बात आती है कि देखिए, एक तो सियासतदान है और दूसरी तरफ ब्यूरोक्रेसी है। ये दो अलग अलग आप इनको अगर रख के बात करते हैं ना, और सिर्फ अगर सियासतदान की बात करेंगे तो ये कोई और खोखर आ जाएगा, कोई और अफजल आ जाएगा, कोई और तीसरा किस नाम सिर्फ चेंज होंगे, शक्लें चेंज होंगी, किरदार वही होंगे। लेकिन जब तक ये इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि जब तक उन जिम्मेदार किरदारों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होती, और पाकिस्तान में आज तक मेरा नहीं ख्याल कि किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई हुई है, जो उस वक्त जिनके हाथ से ये सारा कुछ हुआ उनके खिलाफ कार्रवाई करना बहुत जरूरी है। और ये पकड़ा जाना चाहिए। राना साहब की जो बात, जो सवाल ये उठा रहे हैं, ये बड़ा जायज और वैलिड सवाल है। ये उन ब्यूरोक्रेट्स को, उन अफसरों को, उन क्लर्कों को, उन पटवारियों को और उन डीसीज को और उन डीडीआर को जिन्होंने ये अगर ये सरकारी जिस तरह से क्लेम है उनका कि ये पंजाब सरकार की अराजी है,
اور یہ نجائز طریقے سے یا جعلی طریقے سے یا کسی بھی طریقے سے جو الزام ہے کہ یہ منتقل کی گئی، وہ کیسے منتقل ہو گئی بھائی؟ یہ ابھی جس کی بنیاد ان افسران کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے، ان کے خلاف کاروائی پوری طرح ہونی چاہیے اور اسی طرح سے ہونی چاہیے، مگر ہو نہیں رہی۔ اور یہ تو بڑی ایک خوشی کی بات ہے کہ پہلی دفعہ واگزار کرائی جا رہی ہے ریاست کی وہ زمین جس پہ ناجائز لوگوں نے قبضے کیے ہیں، چاہے وہ ریلوے کی زمین ہو، چاہے وہ کسی اور ایریا کی زمین ہو، کیونکہ یہ جو ہے یہ امانت ہوتی ہے، اور یہ اس طرح سے اگر آپ ایکشن، اور جس طرح آج پرائم منسٹر نے جو اپنی کیبنٹ میٹنگ میں بتایا ہے کہ بلا تفریق یہ آپریشن تمام قبضہ مافیا کے خلاف ہوگا، چاہے وہ کسی بھی پارٹی میں سے ہو، تو یہ آپ کو تو شکر کرنا چاہیے اللہ کا کہ یہ آپ کے جو اثاثے ہیں پاکستان کے، وہ ان کو بچانے کا ٹائم آ گیا۔ رانا صاحب بلا تفریق کاروائی ہوگی۔ ان لوگوں نے تو شتر بے مہار ان سب کو چھوڑا ہوا تھا۔ کھوکھر برادران جو ہے 2002 سے نون لیگ میں ہے، جی امجد صاحب، اور ان کی سرپرستی میں انہوں نے یہ سارے قبضے کیے۔ میں رانا صاحب سے پہلے صرف یہ فکرہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں جیسے عظمیٰ کہہ رہی ہیں نا کہ جی کہ یہ پہلی دفعہ ہوا، یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا، یہ ہر دور میں ہوتا رہا، لیکن ہمیشہ مخالفین کے خلاف ہی ہوا ہے۔ جی رانا صاحب، اچھا میں یہ کہنا چاہتا ہوں، ہاں آج کل تو ماشاءاللہ سب ٹھیک ہو گیا، اب ماشاءاللہ ایسے نالائق اور نہل لوگ ہیں کہ اب پاکستان کے پارکنگ پلاٹوں پر قرضے لینے شروع آ گئے، یہ نوبت آ گئی ہے۔ 5.8 گروتھ ریٹ کو کھا کے 0.5 پر لے آئے، یہ نہل ٹیم ہے۔ عمران خان صاحب فرمان جاری کیا کرتے تھے کہ ڈالر 1 روپے مہنگا ہو تو وزیر اعظم بہت بہت شکریہ رانا ارشد صاحب، وقت ختم ہو گیا، بہت بہت شکریہ رانا ارشد صاحب۔ امجد اقبال، عظمیٰ کاردار۔ ناظرین، حکومت جو ہے ناجائز قبضہ جو ہے وہ چھڑا رہی ہے، ہم بھی حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ جو کچرے کے ڈھیروں نے لاہور کی زمین کو اپنے قبضے میں لے رکھا ہے وہ بھی چھڑا دیا جائے۔ پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ۔